موہنجو-دارو پاکستان کے صوبہ لاڑکانہ میں واقع ہے۔ اسے مردوں کا ٹیلہ بھی کہا جاتا ہے۔ 1922 میں راکھل داس بندرجی نامی ایک مہر اثار قدیمہ نے دریافت کیا۔ کھدائی کے دوران یہاں سے حیرت انگیز اثار ملے، جس سے وادی سندھ کی تہذیب اور ترقی کا پتہ چلتا ہے۔ اسے ہڑپا تہذیب بھی کہا جاتا ہے۔ یہ قدیم وادی سندھ کی تہذیب کے سب سے بڑے شہروں میں سے ایک تھا، جو تقریباً 3000 قبل مسیح میں قبل از تاریخ سندھ کی ثقافت سے ترقی پذیر ہوئی۔ اپنے عروج کے دور میں وادی سندھ کی تہذیب موجودہ پاکستان اور شمالی ہندوستان کے بیشتر حصے میں پھیلی ہوئی ہے۔ مغرب میں ایرانی سرحد تک، جنوب میں بھارت کے گجرات تک، اور شمال میں باختر میں ایک چوکی تک اس تہذیب کے بڑے شہر مراکز ہیں۔ ہڑپا، موہنجو-دارو، لوٹھل، کالی بنگان، دھولا ویرا اور راکھی گڑھی شامل تھے، جو حیرت انگیز طور پر جدید شہری منصوبہ بندی اور شہری انجینئرنگ کا مظہر تھا۔ جب وادی سندھ کی تہذیب تقریباً 1900 قبل مسیح میں اچانک زوال پذیر ہوتی ہے، تو موہنجو-دارو کو ترک کر دیا گیا۔ آپ ہمارے ساتھ جڑے رہیں، تاکہ آئندہ آنے والی موہنجو-دارو کے حوالے سے باقی ویڈیو بھی آپ دیکھ سکیں۔